ईरान और इसराइल के दरमियान जंग की। अब ये जंग जो है शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। इसराइल ने बहुत बड़ी गलती की ईरान के ऊपर हमला करके। अब ईरान के जवाबी हमलों में इसराइल जो है वो उसमें काफ़ी बड़ी तबाही हुई है। इसराइल ने जितना नुकसान ईरान को पहुंचाया है वो शायद नाकाबिल तलाफी। ईरान के अंदर फौज में जो गद्दार थे उन्होंने इसराइल को जो इन्फॉर्मेशन दी, उसी इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर इसराइल ने ईरान के आर्मी चीफ और फ़ज़ाइया के सरबराह जोहरी साइंसदान जो थे उन समेत अहम जो लोग थे उनको निशाना बनाया और वो लोग शहीद हो गए। ईरान को बहुत बड़ा धचका लगा, उसकी कमर टूट गई और जोहरी तंसीबात जो थी उसको नुकसान भी पहुंचाया। इस सब कुछ के बाद भी ईरान जो है पीछे नहीं हटा जंग का, उसने जवाब भी दिया। ईरान की और इसराइल की जो कशीदगी वो इतनी बढ़ गई है। ईरान के साथ कौन है, इसराइल के साथ कौन है? सऊदी अरब, चीन, रूस, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये जो है ईरान के साथ हैं। बरतानिया, अमेरिका और इसराइल ये साथ है और इसके पीछे कुछ और ममालिक भी हैं, वो भी जो खुफिया साथ हैं। अक़वाम मुत्तहिदा ने भी ईरान के जोहरी तंसीबात पर हमलों पर जो इसराइल के उस शदीद मजम्मत की थी। रूस ने ईरान के खिलाफ जो है इसराइली फौजी ऑपरेशन की मजम्मत की थी। अफगानिस्तान ने मजम्मत की। इसराइल ने हफ्ते की सुबह इसराइल पर 5वां बड़ा मिसाइल हमला कर दिया। धमाकों की आवाज़ें तल अवीव और यरूशलेम में सुनी गई। इसराइल ने ईरानी सरबराह आयतुल्लाह खुमैनी पर हमले का ऐलान किया है। ईरानी फौज ने बरतानिया बहरी जहाज को खलीज फारिस में रोक दिया। इसराइल ने यमन में हौजी मिलिट्री चीफ को निशाना बनाने का भी दावा किया। इसराइली फौज का ईरान पर हमलों में 20 से ज़ायद ईरानी कमांडर जो शहीद करने का दावा किया। इसराइल ने तेहरान पर हमले का मंसूबा बनाया, वो भी बढ़ा। ईरान का इसराइल पर 7 टन बारूदी मवाद से लदे हाज कासिम सुपरसोनिक मिसाइल से हमला किया। इसराइल और ईरान के दरमियान जंग हुई थी, उसमें पूरी दुनिया की 6000 परवाजें मनसूख हो गई। ईरानी फौज का एक और इसराइली F-35 मार गिराने का दावा, पायलट भी गिरफ्तार कर लिया है। तकरीबन गिरफ्तारी शायद 2 पायलट हो। ईरानी मिसाइल इसराइल पहुंचने के बाद तल अवीव और मकबूजा बैतुल मुक़द्दस में धमाके सुने गए थे। इसराइल ने ना जितनी भी उनकी कुदरती गैस के जितने ज़खायर थे उस पर हमला किया। ईरान को की कमर तोड़ने के लिए इसराइल ने सारे हरबा इस्तेमाल कर लिए, लेकिन अभी तक वो नाकाम है। तो फिजिकली तौर पे जो ना ये इसराइल जो है मजबूत है, क्योंकि उसको अमेरिका की सपोर्ट है। शुमाली कोरिया किम जोंग जो है उन्होंने भी ऐलान किया था कि वो भी ईरान के साथ खड़े में। इसराइल ने ये नेस्त तो नाबूद होगा इंशाल्लाह। आज कल छोटा सा मुल्क है ईरान, उसके बावजूद इसराइल और अमेरिका जो एक ही साथ है उसको टक्कर दे रहा है। जो फ़ज़ाई सपोर्ट चाहिए हमें, वो अगर चीन दे दे जहाज़ और फ्यूल दे दे, ईरान का तो 7 मिनट में उड़ा सकता है। इसराइल इतना बड़ा नहीं है। ईरान के पास एक ही हलवा रह जाएगा, वो है न्यूक्लियर का। एटॉमिक एनर्जी जो है उसको नुकसान पहुंचाया और इसकी वीडियोस भी कुछ आई हैं। जो सुपरसोनिक मिसाइल ने जो हमले किए हैं इसराइल पे, उसने दिल बाग बाग कर दिया। जबरदस्त वीडियोस जो थी उन्होंने तबाही मचाई। जो यहूदी हैं इनको नेस्तनाबूद करना ही पड़ेगा, उसके अलावा हल नहीं। गजा को तबाह बर्बाद कर दिया, बच्चे शहीद कर दिए। अभी भी ईरान अकेला मौजूद है और अकेला ही फाइट कर रहा है। जब इसको मदद मिल गई ईरान को जरा सी भी, तो मैं बता दूं आपको, ये ईरान अकेला ही काफ़ी होगा इसराइल के लिए। एक अगर एटमी मिसाइल मार दिया ईरान ने और अगर वो पहुंच गया, ठीक है, सबसे पहले तो उर्दन ही है। उर्दन में इसराइली कैबिनेट बैठी हुई है, उनके अपने जासूस हैं, बल्कि इसराइल की फोर्स मौजूद है जो उर्दन से ही जो ना जब गुजरता है उनका मिसाइल तो वहीं उसको नाकारा बना देते हैं। इसराइल का पूरा कंट्रोल उर्दन पर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करने जा रहे हैं ईरान और इसराइल के दरमियान जंग की। जी हाँ, अब ये जंग जो है शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। इसराइल ने बहुत बड़ी गलती की ईरान के ऊपर हमला करके। अब ईरान के जवाबी हमलों में इसराइल जो है वो उसमें काफ़ी बड़ी तबाही हुई है। हाल ही में इसराइल ने जितना नुकसान ईरान को पहुंचाया है वो शायद नाकाबिल तलाफ़ी है, क्योंकि इसराइल ने जो अंदर से जो गद्दार थे, जो ईरान के अंदर फ़ौज में जो गद्दार थे, उन्होंने इसराइल को जो इन्फॉर्मेशन दी और उसी इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पे इसराइल ने ईरान के तमाम बड़े जो जितने भी आर्मी के अफसरान थे, यानी कि आर्मी चीफ और फ़ज़ाइया के सरबराह जोहरी साइंसदान जो थे, उन समेत अहम जो लोग थे उनको निशाना बनाया और उनका हदफ कामयाब रहा और वो लोग शहीद हो गए। तो इस तरह ईरान को बहुत बड़ा धचका लगा, उसकी कमर टूट गई और जोहरी तंसीबात जो थी उसको नुकसान भी पहुंचाया। और इस सब कुछ के बाद भी ईरान जो है उसने पीछे नहीं हटा और उसने बड़ी बात यह है कि बहादुरी दिखाई ईरान, क्योंकि एक देखें इस्लामी ममालिक है और हमारा जज्बा ईमान यही है कि हम अल्लाह को मानते हैं और इसी बात को बुनियाद बना के ईरान जो है उसने जंग का नाम भी अल्लाह के नाम से रखा और बाकायदा जंग का उसने जवाब भी दिया। और अब जो ज़्यादा तरीन सूरत हाल है उसमें अगर मैं आपको बताऊं तो अभी अब तक की जो सूरत हाल आई है उसमें ईरान की और इसराइल की जो कशीदगी वो इतनी बढ़ गई है। अब इसमें कौन सा मुल्क कहाँ खड़ा हुआ है ये मैं आपको बता दूं कि इस टाइम ईरान के साथ कौन है, इसराइल के साथ कौन है। ये दोनों मालिक जो हैं, इनके दोनों जो जंग चल रही है इसके दरमियान, सबसे पहले तो ये याद रखिएगा, सऊदी अरब, चीन, रूस, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये जो हैं ये ईरान के साथ हैं। अभी तक तो ये हैं। उधर बरतानिया, अमेरिका और इसराइल ये साथ है और इसके पीछे कुछ और ममालिक भी हैं, वो भी जो खुफिया साथ हैं। सबसे बड़ा बयान जो दिया है सऊदी वली अहद जो हैं, उन्होंने बयान दिया था कि ईरान में जितने ज़ायरीन हैं जो हज के लिए आए थे वो हमारे मेहमान रहेंगे। पाकिस्तान ने भी ऐलान किया कि वो भी यहाँ पे जो लोग हैं उनको भी मेहमान के तौर पे ट्रीट किया जाएगा। अब अक़वाम मुत्तहिदा ने भी ईरान के जोहरी तंसीबात पर हमलों पर जो इसराइल के उस शदीद मजम्मत की थी। रूस ने ईरान के खिलाफ जो है इसराइली फौजी ऑपरेशन की मजम्मत की थी। अफगानिस्तान ने मजम्मत की और ये सब कुछ होने के बाद
اب جو حملے ہوئے ہیں یعنی کہ ہفتے کو، وہ بڑا خطرناک حملہ تھا۔ اسرائیل نے ہفتے کی صبح اسرائیل پر 5واں بڑا میزائل حملہ کر دیا تھا۔ تازہ حملے میں درجنوں میزائل داغے گئے، جبکہ دھماکوں کی آوازیں تل ابیب اور یروشلم میں سنی گئی تھی۔ اسرائیل نے ایرانی سربراہ آیت اللہ خمینی پر حملے کا اعلان کیا ہے کہ اب ہم ڈائریکٹ ان پہ حملہ کریں گے، کیونکہ انہوں نے ٹارگیٹڈ حملے کر کے لوگوں کو شہید کیا۔ اسرائیل کے ایرانی انرجی تنصیبات پر حملے۔ ایرانی فوج نے برطانیہ بحری جہاز کو خلیج فارس میں روک دیا۔ اسرائیل نے یمن میں حوثی ملٹری چیف کو نشانہ بنانے کا بھی دعویٰ کیا تھا اور وہ شہید ہو گئے تھے، یہ اسرائیل کا دعویٰ۔ ایران کا اسرائیل پر ایک بار پھر میزائل اور ڈرون سے حملہ، ایک اسرائیلی ہلاک ہوا جو ابھی حملہ ہوا ہے۔ اسرائیلی فوج کا ایران پر حملوں میں 20 سے زائد ایرانی کمانڈر جو شہید کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ اسرائیل کا آج رات تہران پر حملے کا منصوبہ ہے، اسرائیل نے تہران پر حملے کا منصوبہ بنایا، وہ بھی بڑا۔ ایران نے جو جوابی حملوں میں 4 اسرائیلی ہلاک کیے تھے، درجنوں زخمی ہوئے تھے، کئی مکانات تباہ ہوئے تھے۔ ایران کا اسرائیل پر 7 ٹن بارودی مواد سے لدے حاج قاسم سپر سونک میزائل سے حملہ کیا۔ ایران نے حملہ کیا ہے اس کے اوپر۔ اسرائیل نے ایرانی جنگ 2 دن میں دنیا بھر کے 6000 اسرائیل اور ایران کے درمیان جنگ ہوئی تھی، اس میں پوری دنیا کی 6000 پروازیں منسوخ ہو گئی تھیں۔ ایرانی فوج کا ایک اور اسرائیلی F-35 مار گرانے کا دعویٰ۔ ایران نے ایک اور جہاز گرا دیا ہے اور اس کا پائلٹ بھی گرفتار کر لیا ہے۔ تقریباً گرفتاری شاید 2 پائلٹ ہو گئے۔ اسرائیل نے واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم ایرانی سپریم لیڈر کو قتل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ کسی وقت بھی قتل کر دیں گے، وہ موقع ڈھونڈ رہے ہیں۔ اسرائیل اس سے قبل حماس رہنما اسماعیل ہنیہ اور حزب اللہ سربراہ حسن نصر اللہ جیسی اہم شخصیات کو بھی نشانہ بنا چکے ہیں، یعنی شہید کر چکے ہیں۔ ایران نے آج دوسری مرتبہ اسرائیلی شہروں کو میزائلوں سے نشانہ بنایا۔ ایرانی میزائل اسرائیل پہنچنے کے بعد تل ابیب اور مقبوضہ بیت المقدس میں دھماکے سنے گئے تھے۔ اچھا، اس سے پہلے بھی ایران نے 100 میزائل داغے تھے۔ ٹوٹل حملوں میں 8 اسرائیلی ہلاک ہو چکے ہیں، 200 زخمی ہو چکے ہیں۔ اسرائیل نے جتنی بھی ان کی قدرتی گیس کے جتنے ذخائر تھے اس پہ حملہ کیا ہے، تقریباً 3 حملے کر چکے ہیں جو تینوں بجھا دیے، تینوں میں آگ لگائی تھی، تینوں بجھا دیے۔ حالانکہ یہ ایک بڑا حملہ ہے ان کے ایران کو کی کمر توڑنے کے لیے اسرائیل نے سارے حربے استعمال کر لیے، لیکن ابھی تک وہ ناکام ہے۔ لیکن ہر لحاظ سے جو ہے نا مضبوط، جو اگر اب دیکھا جائے گا تو فزیکلی طور پہ جو ہے نا یہ اسرائیل جو ہے مضبوط ہے، کیونکہ اس کو امریکہ کی سپورٹ ہے اور جوہری تنصیبات میں بھی آگے۔ لیکن اب جو شمالی کوریا ہے، کم جونگ جو ہے، انہوں نے بھی اعلان کیا تھا کہ وہ بھی ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، کیونکہ یہ ایک طرح سے فوجی تنصیبات پہ اچانک حملہ کر کے ایک ملک کو تباہ کرنے کی کوشش کی ہے اسرائیل نے۔ یہ نیست و نابود ہوگا انشاءاللہ آج نہیں تو کل۔ اگر ہماری فوج بھی، پاکستان کی فوج بھی اگر ساتھ شامل ہو گئی تو پھر ان کے لیے مشکل ہو جائے گی، اور ہمارے فضائیہ ویسے ہی بہت آگے ہیں ماشاءاللہ۔ ایرانی بحریہ کے ڈرونز کی برطانوی جنگی بحری جہاز کے قریب پروازیں جاری ہیں، جبکہ برطانیہ ہیڈ بیڑے کو خلیج فارس میں داخلے سے روکنے کی وارننگ بھی دی گئی ہے۔ اچھا، یہ سارا اسرائیل، اب یہ جو چیزیں چل رہی ہیں، لیکن نقصان جو پہنچا ہے ایران کو وہ ناقابل تلافی نقصان ہے، کیونکہ 20 کمانڈر جو ہیں، بڑے اہم کمانڈر جو ہیں 20، اس میں جوہری جو ہے سائنسدان بھی تھے، وہ بھی انہوں نے شہید کر دیے۔ لیکن دیکھیں، اب چھوٹا سا ملک ہے ایران، اس کے باوجود وہ اتنے بڑے پاورفل، سپر پاورفل سے کہہ لیں آپ، اسرائیل اور امریکہ جو ایک ہی ساتھ ہے، اس کو ٹکر دے رہا ہے۔ اگر ایران کو تھوڑی سپورٹ مل جائے کسی کی، جیسے چین اور پاکستان اور افغانستان کی بھی سپورٹ مل جائے چلیں، لیکن جو فضائی سپورٹ چاہیے ہمیں، وہ اگر چین دے دے جہاز اور فیول دے دے اور جو چیزیں ضرورت پڑتی ہیں جنگ کے لیے وہ اگر مل جائیں، اگر دے دے، تو پھر ایران جو ہے وہ، میں سمجھتا ہوں کہ ایران کا تو 7 منٹ میں اڑا سکتا ہے، اسرائیل اتنا بڑا نہیں ہے۔ اگر ایران جو، کیونکہ یہ آگے جا کے ایران کے پاس ایک ہی حلبہ رہ جائے گا، وہ ہے نیوکلیر کا۔ انہوں نے جتنے بھی جوہری تنصیبات کو نقصان پہنچایا، یعنی کہ ایٹامک انرجی جو ہے اس کو نقصان پہنچایا، اور اس کی ویڈیوز بھی کچھ آئی ہیں۔ جو سوشل میڈیا پہ ویڈیوز چل رہی ہیں ساری تو سچ نہیں ہے، لیکن جو کل والی ویڈیوز ہے، جو سپر سونک میزائل نے جو حملے کیے ہیں اسرائیل پہ، اس نے دل باغ باغ کر دیا بھائی، کمال کر، زبردست ویڈیوز جو تھی انہوں نے تباہی مچائی، کیونکہ اسرائیل جو ہے نا، جو یہودی ہیں، ان کو تو نیست و نابود کرنا ہی پڑے گا، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے، کیونکہ اس نے غزہ کو تباہ برباد کر دیا، بچے شہید کر دیے تھے، اور سب زبانی جمع خرچ کرتے رہے، بیان دیتے رہے، لیکن ایران تب بھی ساتھ کھڑا ہوا تھا۔ ابھی بھی ایران اکیلا موجود ہے اور اکیلا ہی فائٹ کر رہا ہے۔ ہاں، جب اس کو مدد مل گئی ایران کو ذرا سی بھی، تو میں بتا دوں آپ کو، یہ ایران اکیلا ہی کافی ہوگا اسرائیل کے لیے۔ ایک اگر ایٹمی میزائل مار دیا ایران نے، اور اگر وہ پہنچ گیا، کیونکہ یہ بیچ میں جو دوسرے ممالک جو ہے نا ایران کو، ایرانی میزائل کو روک رہے ہیں، اصل تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایران کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، سب سے پہلے تو اردن ہی ہے، اردن میں اسرائیلی کیبنٹ بیٹھی ہوئی ہے، ان کے اپنے جاسوس ہیں، بلکہ اسرائیل کی فورس موجود ہے جو اردن سے ہی جو نا جب گزرتا ہے ان کا میزائل، تو وہیں اس کو ناکارہ بنا دیتے ہیں اور کافی چیزوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ یہی سب کچھ اردن کی وجہ سے ہی ہوا تھا۔ اردن جو ہے وہ سپورٹ، جو کہ اسرائیل کا پورا کنٹرول اردن پر ہے، تو
تو یہ چاروں سائڈ سے اس نے گھیرا ہے ایران کو، لیکن ایران پھر بھی اکیلا فائٹ کر رہا ہے، اور ہمیں بھی انشاءاللہ امید ہے کہ ایران جو ہے اپنی جنگ جو ہے وہ جیت جائے گا، اللہ نے چاہا تو ایران کی سپورٹ بھی اللہ کے ساتھ ہے۔ تو فی الحال یہ ہے اب تک کی اپڈیٹ کہ ایران نے جو ہے نا اسرائیل کے ناکوں چنے چبوا دیے ہیں، اور ایران بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، اور اب اپنے دفاع کے لیے اس نے جو کچھ کیا وہ میں بولتا ہوں بہت اچھا کیا ہے، اور اس سے زیادہ وہ کیا کرے گا۔ اور اسرائیل تو ایک طرح سے پوری دنیا میں حکمرانی چاہتا ہے، بدماشی کرنا چاہ رہا ہے، جو سمجھ میں آئے کسی بھی ملک پہ حملہ کر دے گا، یہ ایسا نہیں چلے گا۔ انشاءاللہ پاکستان میں ان کے ساتھ ہے، اور سارے ممالک اسلامی ممالک ان کے ساتھ ہیں، سعودیہ ساتھ ہے، انشاءاللہ بہت آپ کو نظر آئے گا، اس کے خلاف ضرور بہت بڑا فیصلہ ہوگا۔ تو یہ امید ہے کہ اسرائیل کے خلاف جو ہے ایران جو ہے اسرائیل کے خلاف جنگ جیت جائے گا۔ تو فی الحال اب تک کی اپڈیٹ ہے، اس سے متعلق کوئی اپڈیٹ آئے گی ہم آپ کو ضرور بتائیں گے۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک اپنے میزبان جاوید صاحب کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔